ایک ٹرک آتا ہے اور وہ ایکسیلیٹر کو دیکھتے ہوئے وہاں پر ایکسیلیٹر کے پارٹس رکھ جاتا ہے۔ اب ایکسیلیٹر کے پارٹس نے اپنے آپ کو خود ہی جوائن کرنا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے ایکسیلیٹر کا اوپر والا حصہ اپنے آپ کو جوائن کرتا ہے، پھر اس کے ویل جوائن کرتے ہیں اور آہستہ آہستہ سارے کا سارا ایکسیلیٹر بن جاتا ہے۔ اب وہ خوشی خوشی اپنے کام کی طرف چلا جاتا ہے کیونکہ اسے 3 سٹار پورے کرنے ہیں اپنے۔ اگر وہ یہ سٹار پورے کرتا ہے تو ہی اس کی شکتی واپس آتی ہے۔ اب ایکسیلیٹر اپنا کام ڈھونڈتے ڈھونڈتے بہت سی پیاری کالونی میں آ جاتا ہے کہ اچانک اسے ایک مٹی کا گڑھا نظر آتا ہے۔ وہ جلدی جلدی ایک ٹرالے کو مٹی سے بھرنا شروع کر دیتا ہے۔ جیسے ہی وہ مٹی کا ٹرالا بھرتا ہے اس کا ایک سٹار پورا ہو جاتا ہے۔ اسے بہت خوشی ہوتی ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میں اب اپنا دوسرا سٹار بھی پورا کرتا ہوں، تو اسی لیے وہ مٹی کے ٹرالے کو دوسری بار بھرتا ہے تاکہ اس کے 2 سٹار پورے ہو سکیں۔ جیسے ہی اس کے 2 سٹار پورے ہوتے ہیں اس میں بہت زیادہ شکتی آ جاتی ہے اور وہ اور بھی زیادہ کام کرنے لگتا ہے۔ اب باری ہوتی ہے تیسرے سٹار کو پورا کرنے کی۔ اسے ایک جگہ اور مٹی کا گڑھا نظر آتا ہے تو وہ جلدی سے وہیں سے ٹرالا بھرنا شروع کر دیتا ہے مٹی کا۔ جیسے ہی تیسرا ٹرالا وہ بھرتا ہے تو ایکسیلیٹر کے 3 سٹار پورے ہو جاتے ہیں اور اس کی شکتی بھی پوری ہو جاتی ہے۔